बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप हज़रात की खिदमत में नूरानी क़ाइदे का सबक चल रहा है। मौलाना शाकिर आरिफ़ी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के तहत नूरानी क़ाइदे का सबक चल रहा है और तकरीबन 2-3 रोज़ ऐसे हो चुके हैं जिसमें आप हज़रात की खिदमत में सबक पेश नहीं किए गए, लेकिन आज यकुम रमज़ानुल मुबारक है और आज से इंशाअल्लाह एक रमज़ानुल मुबारक के माह के एतबार से नई तरतीब मुकर्रर की जाएगी, जिसमें आप हज़रात सुबह तकरीबन 10 बजे या 11 बजे मुस्तकिल उर्दू के और नूरानी क़ाइदे के, इसी तरीके से तालीमुल इस्लाम के असबाक वगैरह आप हज़रात की खिदमत में पेश किए जाते रहेंगे। आप हज़रात से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल मौलाना शाकिर आरिफ़ी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और इसकी लिंक अपने दोस्त अहबाब में खूब शेयर करें ताकि हर फ़र्द, हर आम व ताम इससे फ़ायदा हासिल कर सके। आज की मजलिस में और आज की वीडियो में नूरानी क़ाइदे का सबक नंबर 4 हरूफ़ मद्दा चल रहा है। आप हज़रात की खिदमत में नूरानी क़ाइदे का सबक नंबर 4 हरूफ़ मद्दा चल रहा है। अलिफ मद्दा, या मद्दा और वाव मद्दा ये मुकम्मल हो चुका। आज की मजलिस में और आज की वीडियो में खड़ा ज़बर का सबक है। आइए देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खड़ा ज़बर बराबर होता है अलिफ मद्दा के। खड़ा ज़बर बराबर होता है अलिफ मद्दा के। जैसे बा खड़ा ज़बर बा, बा अलिफ ज़बर बा। इन तीनों खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, इन तीनों हुरूफ को भी मद्दे की तरह थोड़ा खींच कर पढ़ना चाहिए। खड़ा ज़बर बराबर होता है अलिफ के। जैसे बा अलिफ ज़बर बा, बा खड़ा ज़बर बा। आइए सबक देखते हैं। हमज़ा खड़ा ज़बर आ, बा खड़ा ज़बर बा, ता खड़ा ज़बर ता, सा खड़ा ज़बर सा, जीम खड़ा ज़बर जा, हा खड़ा ज़बर हा, खा खड़ा ज़बर खा, दाल खड़ा ज़बर दा, दाल खड़ा ज़बर दा, रा खड़ा ज़बर रा, जा खड़ा ज़बर जा, सीन खड़ा ज़बर सा, शीन खड़ा ज़बर शा, साद खड़ा ज़बर सा, दाद खड़ा ज़बर दा, ता खड़ा ज़बर ता, ज़ा खड़ा ज़बर ज़ा, ऐन खड़ा ज़बर आ, गैन खड़ा ज़बर गा, फा खड़ा ज़बर फा, काफ खड़ा ज़बर का, काफ खड़ा ज़बर का, लाम खड़ा ज़बर ला, मीम खड़ा ज़बर मा, नून खड़ा ज़बर ना, वाव खड़ा ज़बर वा, हा खड़ा ज़बर हा, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, या खड़ा ज़बर या खड़ा ज़बर या। आइए इसकी मश्क भी देखते हैं। आदम पहला तरीका। हमज़ा खड़ा ज़बर आ, दाल ज़बर दा, मीम ज़बर मा, आदम। दूसरा तरीका। मीम ज़बर मा, दाल ज़बर दा, मदा, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, मदा आ। अगला हरफ और पहला तरीका।
آمن حمزہ کھڑا زبر آ، میم زبر ما، نون زبر نا، آمن. دوسرا طریقہ نون زبر نا، میم زبر ما، نما حمزہ کھڑا زبر آ، نما آ. اگلا حرف اور پہلا طریقہ مالک، میم کھڑا زبر ما، لام زیر لی، کاف زیر کی، مالک. دوسرا طریقہ کاف زیر کی، لام زیر لی، کلی، میم کھڑا زبر ما، کلما. اگلا حرف اور پہلا طریقہ ابواہ، حمزہ زبر آ، با زبر با، واو کھڑا زبر وا، ابوا، ہا پیش ہو، ابواہ. دوسرا طریقہ ہا پیش ہو، واو کھڑا زبر وا، ہوا، با زبر با، حمزہ زبر ا، ہوا با. اگلی لائن اور پہلا طریقہ سماوات، سین زبر سا، میم کھڑا زبر ما، واو کھڑا زبر وا، تا زیر تی، سماواتی. دوسرا طریقہ تا زیر تی، واو کھڑا زبر وا، میم کھڑا زبر ما، سین زبر سا، تیواماسا. اگلا حرف اور پہلا طریقہ غاوین، غین کھڑا زبر غا، واو یا زیر وی، غاوی، نون زبر نا، غاوینا. دوسرا طریقہ نون زبر نا، واو یا زیر وی، نوی، غین کھڑا زبر غا، نوی غا. اگلا حرف اور پہلا طریقہ یا صالح، یا کھڑا زبر یا، صاد کھڑا زبر صا، لام زیر لی، حا پیش حو، یا صالح. دوسرا طریقہ حا پیش حو، لام زیر لی، صاد کھڑا زبر صا، یا کھڑا زبر یا، حلی صا یا. اگلا حرف اور پہلا طریقہ الہنا، حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، ہا پیش ہو، نون الف زبر نا، الہنا. دوسرا طریقہ نون الف زبر نا، ہا پیش ہو، لام کھڑا زبر لا، حمزہ زیر ای، نا ہو، لا ای. اگلا حرف اور پہلا طریقہ ہاذا، ہا کھڑا زبر ہا، ذال الف زبر ذا، ہاذا. دوسرا طریقہ ذال الف زبر ذا، ہا کھڑا زبر ہا، ذا ہا. اگلا حرف اور پہلا طریقہ کتاب، کاف زیر کی، تا الف زبر تا، با پیش بو، کتاب. دوسرا طریقہ با پیش بو، تا کھڑا زبر تا، کاف زیر کی، بوتا کی. اگلا حرف اور پہلا طریقہ رسالات، را زیر ری، سین کھڑا زبر سا، لام
کھڑا زبر لا، تا زیر تی، رسالاتی۔ دوسرا طریقہ تا زیر تی، لام کھڑا زبر لا، سین کھڑا زبر سا، را زیر ری، تلا سا ری، تلا سا ری۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ ذالکا، ذال کھڑا زبر ذا، لام زیر لی، کاف زبر کا، ذالکا۔ دوسرا طریقہ کاف زبر کا، لام زیر لی، ذال کھڑا زبر ذا، کلیزا، ذالکا۔ دوسرا طریقہ کلیزا۔ یہ تھا نورانی قاعدے کا سبق نمبر 4 حروف مدہ، اور الف مدہ، یا مدہ، واو مدہ یہ مکمل ہو چکا۔ اور جو آج کی ویڈیو میں اور آج کے سبق میں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا گیا وہ سبق ہے کھڑا زبر، اور آئندہ سبق میں کھڑی زیر پھر الٹا پیش، مکمل کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش، الف مدہ، یا مدہ اور واو مدہ۔ جب یہ اسباق پورے مکمل ہو جائیں گے تو پھر آپ حضرات کی خدمت میں سوالات و جوابات کی نشست ہوگی انشاءاللہ۔ اور آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک حرف کو ایک سانس میں پڑھنا ہے اور تھوڑا ٹھہر کر کے پڑھنا ہے، تاکہ حروف کی ادائیگی بھی ہو اور سمجھ میں بھی آ سکے کہ حروف کیا پڑھا جا رہا ہے۔ اگلے سبق تک، اگلی ویڈیو تک آپ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔